पोपो अब चलता हूँ, कुछ ज़रूरी काम निपटाने हैं। थोड़ी देर बैठकर शायान खड़ा हो गया। फरहत बेगम ने इस बात में सर हिलाया और बाहर तक उसे छोड़ने आई। फरहत बेगम दरवाज़ा बंद कर रही थी जब महविश ने पुकारा। क्या हुआ महविश? फरहत बेगम उसे अंदर ले आई और सवालिया नज़रों से पूछा, तुम इस लड़के की माँ को अब गिने के लिए मना कर दो। फरहत ने महरीन की बात महविश को भी बताई थी। महविश की बात पर फरहत हैरान रह गई। क्यों महविश, क्या हुआ? बस मुझे लगता है ये लड़का ठीक नहीं है और पता नहीं कहाँ देखा है इसे मैंने। बस तुम मना कर दो। अब गिने सिर्फ तुम्हारी नहीं मेरी भी बेटी है और मेरा दिल नहीं मान रहा, पता नहीं क्यों। महविश ने कुछ इस्तिराब में कहा। अपनी खिड़की से उसने शायान को देखा था। दूर से भी उसके चेहरे की मकरूह मुस्कुराहट महविश ने देख ली थी। पर फरहत बेगम शायद अभी इस बात पर यकीन ना करे, इसलिए महविश ने ये बात फरहत को नहीं बताई। महविश, तुम मुझसे बड़ी हो, मेरी बहनों जैसी हो। अगर तुम मेरे साथ ना होती तो शायद ज़िंदगी में मैं बहुत ठोकरें खाती। जब मेरे लिए सही और गलत का फैसला तुमने किया तो मेरी बेटी के लिए किया गया तुम्हारा फैसला मैं कैसे रद्द कर सकती हूँ? फिक्र मत करो, मैं महरीन भाभी को इनकार कर दूंगी। फरहत बेगम ने महविश के दोनों हाथ अपने हाथ में लेकर कहा। जब फरहत यहाँ आई थी तो कम उम्र थी। गो के फरहत को कभी पैसों की तंगी पेश नहीं आई, मगर दुनिया वालों का सामना करने के लिए उसे एक सहारे की ज़रूरत थी और ये सहारा महविश बनी। इसलिए महविश फरहत के लिए सगी बहन जैसी थी। अपने लिए इतनी इज्जत और एहतराम देकर महविश ने बेसाख्ता फरहत को गले लगा लिया। अम्मी, क्या हुआ? अब गिने कब से फरहत बेगम की बेतवज्जी देख रही थी। अभी भी वो अलमारी खोले कब से कुछ ढूंढने में मसरूफ थी। कुछ नहीं बेटा, बस थक गई हूँ शायद, इसलिए किसी काम में ध्यान नहीं रहता। फरहत बेगम जिंदगी भर की तकन के बारे में कह रही थी या महज चंद घंटों की तकन के बारे में उन्हें खुद भी मालूम नहीं था। ओ नो, आप रेस्ट करें, जो काम करने हैं मुझे बताए, मैं करती हूँ। वो फरहत को बेड तक लेकर गई और बेटा कर कहा, आप सो जाए, मैं आपका सर दबा देती हूँ, पर इससे पहले मैं आपके लिए दूध का गिलास ले आऊँ। आप गिने ने कहा और किचन की तरफ चल दी। ये दूध ख़त्म करे जल्दी जल्दी, अब नो मोर काम, सिर्फ और सिर्फ आराम। अब गिने ने कहा और दूध का गिलास फरहत बेगम को थमा दिया, जिसे उन्होंने पी लिया। आइए मैं आपका सर दबाऊँ। अब गिने ने उनका सर अपनी गोद में रखते हुए कहा, नहीं अभी मेरे सर में दर्द नहीं है, बस थोड़ी सी तकन है, कुछ देर आराम करोगी तो ठीक हो जाऊंगी। फरहत बेगम ने उसे मना करते हुए कहा, जाओ तुम नमाज पढ़ लो। ठीक है, आप रेस्ट करें, मैं नमाज पढ़कर आपके पास आकर बैठती हूँ। फरहत बेगम ने प्यार से उसे देखा, जो अब जाए नमाज बिछाकर नमाज की नीयत बांध चुकी थी। अब गिने को देखते हुए वो महरीन के मुतालिक सोच रही थी। जब फरहत बेगम ने अब गिने के लिए इनकार किया तो महरीन की कही बातें उसको कुछ सोचने पर मजबूर कर गई। देखो फरहत, आखिर को अब गिने जवान जहान लड़की है और तुम भी आखिर कब तक इस तरह उसकी हिफाजत करती रहोगी? मेरे शायन से अच्छा जोड़ नहीं मिलेगा इसे। आखिर को तुमने भी तो कहीं न कहीं अब गिने की शादी करनी है, फिर भला हमसे बेहतर कौन होगा? मैं तो अपनी दीरानी को शहजादियों की तरह रखूंगी। महरीन अब गिने के लिए बेइंतहा प्यार दिखाने लगी। जी भाभी, सही कहा आपने, अपनों से बेहतर तो कोई भी नहीं हो सकता, मगर अब गिने भी छोटी है और पढ़ भी रही है। इतनी जल्दी उसकी शादी के बारे में अभी मैंने नहीं सोचा। फरहत बेगम ने आहिस्तगी से कहा, इसीलिए तो कह रही हूँ फरहत, अपनों से बढ़कर कोई भी नहीं होता, और फिर मेरा शायान जैसा लड़का तो चिराग लेकर भी नहीं मिलेगा। आखिर को बेहतरीन परवरिश की है मैंने अपने बेटे की, कभी किसी से बदतमीजी नहीं की, हमेशा माँ बाप का कहना मानता आया है। अल्लाह लंबी उम्र दे मेरे बेटे को, अब तो माशाल्लाह अपना कारोबार भी शुरू कर लिया है। महरीन अपने बेटे की तारीफ में रद्दुल लिसान थी। अल्लाह पाक तरक्की दे कारोबार में। फरहत बेगम ने भी दुआ दी। फरहत, अगर तुम्हें ये लगता है कि मैं पहली वाली महरीन हूँ तो मैं तुमसे अपने रवैये की माफ़ी मांगती हूँ। तुम्हें ये लग रहा है कि मैं तुम्हारी बेटी पर जुल्म करूँगी। फरहत, मैं अब पहले वाली महरीन नहीं हूँ, मेरा यकीन करो। महरीन ने मसनूई आंसू बहाए। भाभी, ऐसा कुछ नहीं है, शर्मिंदा ना करे, अभी तो अभी पढ़ रही है, उसकी तालीम मुकम्मल हो जाए फिर मैं आपको सोच समझ कर जवाब दूंगी। फरहत बेगम ने हामी भरी। बस फरहत, अपनी अभी मुझे दे दो। जो जुल्म मैंने तुम्हारे साथ किए हैं मैं उनका ज़ाला करना चाहती हूँ। महरीन ने अपना मुद्दा बयान किया। अम्मी कहाँ कोई हुई है? अब गिने की आवाज़ फरहत बेगम सोच की दुनिया से बाहर ले आई। कहीं नहीं नमाज पढ़ ली तो आओ सो जाओ, सुबह तुम्हें यूनिवर्सिटी भी जाना है। चादर दुरुस्त करके वो फरहत बेगम के साथ लेट गई। कितनी देर तक फरहत बेगम अब गिने के मासूम चेहरे को तकती रही और उसके अच्छे नसीब की दुआ मांगती रही। गर्म रेत पर खड़े रहने से उसके पैर जलस रहे थे। कड़कड़ाती धूप उसके जिस्म पर आग की तरह बरस रही थी। धूप की तपश से उसके जख्मों में दर्द उठने लगा था। प्यास की वजह से उसका हल्क सूख चुका था। पानी उसकी नज़रों के सामने था, मगर उसके दोनों हाथ पांव रस्सियों से बांध गए थे। जिंदगी में ऐसी कौन सी अजियत थी जो जरजान ने ना महसूस की होगी। हर अजियत का जायका उसने चख लिया था और हर अजियत पहले अजियत के मुकाबले में ज़्यादा तकलीफ देह होती थी। उसे समझ नहीं आता कि वो अब तक जिंदा क्यों है। ऐसी ज़िंदगी गुजारने वाले लोग तो मर जाते हैं, मगर वो जिंदा था क्योंकि वो जरजान था। 11 साल की उम्र में बगैर किसी जुर्म के उस पर सज़ा लाजिम कर दी गई थी।
پانی۔ زرجان نے بمشکل آواز نکالی۔ اسے کڈنیپ کرنے والا شخص کوئی پاکستانی تھا جو اسے پاکستان سے بہت دور لے آیا تھا۔ پتہ نہیں کون سا ملک تھا۔ سامنے انتہائی کالا اور بدصورت بلیک فارم شخص کرسی پر بیٹھا بوتل سے پانی پی رہا تھا۔ وہ شخص انتہائی خوفناک تھا اور اس پر اس کا سانڈ نما جسم زرجان سے تو دیکھا بھی نہ جاتا تھا۔ پانی چاہیے؟ بلیک فارم شخص نے انگلش میں پوچھا۔ جواباً زرجان نے اس بات میں سر ہلایا۔ وہ چلتا ہوا زرجان کے قریب آیا۔ تو پیو، بہت مزے کا ہے۔ اس شخص نے کڑے کڑے ہی بوتل اونچی کر کے پانی نیچے بہانا شروع کر دیا۔ پانی کی دار دیکھ کر زرجان نے منہ کھول کر پانی پینے کی کوشش کی۔ پانی کا رنگ جتنا خراب تھا، ذائقہ اس سے کئی گنا زیادہ خراب تھا۔ عجیب بدبودار پانی تھا، مگر پیاس اتنی تھی کہ اسے یہ غلیظ پانی پینا بھی خوش قسمتی لگ رہی تھی۔ مجھے اور پانی چاہیے۔ بلیک فارم نے بوتل سے پانی بہانا بند کیا تو زرجان بول اٹھا۔ اور چاہیے؟ بلیک فارم شخص نے اس کے الفاظ دہرائے۔ اور چاہیے؟ اس نے زرجان کے بال ہاتھوں میں جکڑ کر دوبارہ پوچھا۔ ہاں، زرجان نے نظریں بلیک فارم شخص پر گاڑ دی۔ تمہیں معلوم ہے یہ پانی کتنا مہنگا ہے؟ اور ہاں، یہ پانی نہیں ہے، یہ تو بہت مزے کا شربت ہے، اس کو الکوہل کہتے ہیں۔ اس نے اپنی ہاتھ میں پکڑی بوتل کو چوم کر کہا۔ مجھے پانی پینا ہے، اس بار زرجان نے چلا کر کہا۔ اس کی نیلی آنکھیں غصے سے لال ہو رہی تھی۔ تجھے یہ پینی ہے؟ بلیک فارم نے بوتل زرجان کے سامنے کی۔ پیاس کی شدت اتنی زیادہ تھی کہ وہ کڑوے پانی کے لیے بھی ترس رہا تھا۔ زرجان نے اس بات میں سر ہلایا۔ اس شخص نے بوتل زرجان کے منہ سے لگا دی۔ پانی اس کے منہ سے باہر نکلنے لگا۔ نہ وہ پانی پی سکتا تھا، نہ باہر نکال سکتا تھا۔ بوتل ابھی بھی اس کے منہ سے لگی ہوئی تھی۔ زرجان کو لگا اگر ابھی یہ بوتل منہ سے نکالی گئی تو وہ مر جائے گا۔ کڑواہٹ اس کے اندر گل رہی تھی۔ سانس لینا مشکل سے مشکل تر ہوتا جا رہا تھا۔ آنکھیں باہر کوبل رہی تھی۔ اسے وضعیت سے نجات مل جائے گی۔ شاید وہ مر رہا تھا، بلکہ آج وہ ضرور مر جائے گا۔ اذیت ہی اذیت زندگی، کہاں ہے سکون دیکھنا چاہتا ہوں۔ جھٹکے سے زرجان اٹھ بیٹھا۔ وہ اپنے روم میں تھا، کوئی گرم ریت نہیں، کوئی دھوپ نہیں، اور تو اور وہ سانس بھی لے رہا تھا۔ زور زور سے سانس لیتے ہوئے اسے اذیت محسوس ہوئی۔ ایسا لگ رہا تھا اس کے ساتھ یہ سب ابھی ابھی ہوا ہے، حالانکہ کتنے سال بیت چکے تھے، لیکن پھر بھی اسے کچھ نہیں بھولتا تھا۔ کمرے میں چاروں طرف بلیک فارم کی آواز گونج رہی تھی۔ اس نے اپنے کانوں پر ہاتھ رکھ دیے، مگر آواز بڑھتی جا رہی تھی۔ بے ساختہ ہی اس نے پاس رکھا جگ جو پانی سے لباب تھا، زمین پر دے مارا۔ چناکے کی آواز سے کئی کرچیاں فرش پر بکھر گئی۔ اس کی لالنگارہ ہوتی آنکھیں کرچیوں پر مرکوز تھی، اور ایسی ہی کرچیاں اس کے اندر بھی تھی جو چپتی تو خون رسنے لگتا تھا۔ زرجان، عائشہ اور زیاد شاہ کانچ ٹوٹنے کا شور سن کر اس کے کمرے میں آ گئے، اور فرش کی حالت دیکھ کر وہ سمجھ گئے تھے کہ آج پھر زرجان نے کوئی خواب دیکھا ہوگا۔ زرجان، تم ٹھیک ہو؟ زیاد شاہ نے اس کے پاس پہنچ کر بے معنی سا سوال کیا۔ عائشہ شاہ کو اپنے بیٹے کی یہ حالت دیکھ کر بہت دکھ ہوا۔ جاتے وقت لائٹ آف کر دیجئے گا۔ زیاد شاہ کے سوال کو نظر انداز کر کے اس نے نارمل لہجے میں کہا، جیسے کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ اور ہاں، میرا روم صبح صاف کیجئے گا، اس وقت مجھے بہت نیند آ رہی ہے، پلیز لائٹ آف کر دیں۔ عائشہ شاہ کے کرچیوں کو صاف کرنے کا ارادہ بام کر زرجان نے دوبارہ لب کشائی کی۔ زرجان کی بات سن کر عائشہ نے خفگی سے اسے دیکھا۔ زرجان نے شرمندگی سے نظریں جھکا لی۔ اپنے ساتھ وہ اپنے ماں باپ کو بھی دکھ میں مبتلا کر دیتا تھا، پر کیا کرتا، سب کچھ بھولنا اس کے بس میں نہیں تھا۔ کمبل خود پر سیدھا کر کے اس نے رخ پھیر کر آنکھیں موند لی۔ زیاد شاہ نے کرب سے زرجان کو دیکھا، جو بہت اذیت چھپائے ہوئے پل بھر میں خود کو نارمل کر لیتا تھا۔ کیسے وہ اپنے بیٹے کی زندگی سے وہ چند سال نکال لے، کیسے ان سالوں کو دفن کر دیا جائے۔ زرجان کی زندگی کے باب سے اذیت کے وہ چند اوراق جو سالوں پر مشتمل ہیں، اگر ان اوراق کو پاڑنے کا موقع مل جائے تو زیاد شاہ بغیر سوچے سمجھے ان اوراق کو پاڑ دے، مگر ایسا ممکن نہیں تھا۔ عائشہ اور زیاد شاہ کے جانے کے بعد زرجان نے اپنی آنکھیں کھول دی۔ پورے کمرے میں اندھیرا تھا، اور ایسا اندھیرا اس کی ذات پر بھی چھایا ہوا تھا۔ یہ دوستی ہم نہیں توڑیں گے دم، مگر تیرا ساتھ نہیں چھوڑیں گے۔ بیک گراؤنڈ میں کچھ ایسا گانا جنید کے چھوٹے چھوٹے کانوں کو محسوس ہوا۔ اس نے اکتا کر سامنے رونے دھونے والا سین ملاحظہ کیا۔ صبا اور ابگی نے آنسو کے ساتھ ناک بہاتے ہوئے ایک دوسرے سے کوئی 10ویں بار گلے مل رہی تھی۔ بس کرو صبا، تم اپنی نانی کے گھر جا رہی ہو، تمہاری رخصتی نہیں ہو رہی ہے، جو اتنے آنسو بہائے جا رہے ہیں۔ مہوش نے صبا کو ٹوکا۔ یہ امی بھی نا اپنی اینٹی بایوٹک آواز سے ایموشنل کے سارے جراثیم کا خاتمہ کر دیتی ہے۔ صبا نے ابگینے کے کان میں منہ گسیڑ کر کہا، صبا، تمہارے بغیر تو میرا دل بھی نہیں لگتا، اتنے دن تمہارے بغیر میں کیسے رہوں گی؟ اور وانیہ بھی آنے کا نام نہیں لے رہی۔ ابگینے نے منہ بسور کر کہا، میرا بھی تمہارے بغیر دل نہیں لگتا، اور وانیہ 2-3 دن میں آ جائے گی۔ صبا نے تسلی دی۔ تم دونوں کے یہ ایموشنل سین کب ختم ہوں گے؟ فرحت بیگم ان کے قریب آ گئی۔ امی، آپ کو یہ ایموشنل سین لگ رہا ہے؟ ابگینے نے حیرانی اور خفگی کے ملے جلے تاثرات سے کہا، اچھا بس کرو۔ فرحت بیگم کے بجائے مہوش نے جواب دیا،
اور آخر کار یہ ٹولہ اپنی نانی کے گھر روانہ ہو گیا۔ اب گینے نے شام کے گہرے ہوتے سائے اداسی سے دیکھے اور اس کے لبوں پر اداسی مسکراہٹ آ گئی۔ عائشہ زرجان کہاں ہے؟ زیاد شاہ آج آپ اس سے جلدی آ گئے تھے اور آتے ہی سیدھا زرجان کے روم میں چلے گئے۔ رات والے واقعہ کی وجہ سے وہ کافی پریشان تھے۔ زرجان کو اپنے روم میں نہ پا کر وہ کچن میں عائشہ شاہ سے پوچھنے آ گئے۔ تھوڑی دیر پہلے ہی اسٹوڈیو کے لیے نکلا ہے، عائشہ شاہ نے فوراً جواب دیا۔ زیاد شاہ اس بات میں سر ہلاتے ہوئے اپنے روم میں آ گئے۔ زیاد، عائشہ شاہ کے ہاتھ میں چائے کا کپ تھا۔ کسی سوچ کے زیر اثر زیاد شاہ نے صرف کہنے پر اکتفا کیا۔ زیاد کیا سوچ رہے ہیں؟ عائشہ ان کے قریب بیٹھ گئی۔ عائشہ، زندگی بہت سے رنگ دکھاتی ہے اور کبھی کبھی ان رنگوں میں سب سے نمایاں رنگ اذیت کا ہوتا ہے، وہ اذیت جس کا رنگ میرے بیٹے کی زندگی پر نمایاں ہے۔ کاش میں زرجان کی زندگی کے کینوس سے یہ اذیت کا رنگ نکال سکتا۔ لڑکی کے پاروں کسی ناجیدہ چیز کو ڈھونڈتے ہوئے اداسی سے بولے۔ دھیرے دھیرے رات کی سیاہی آسمان پر پھیلنے لگی تھی۔